प्रेज द लॉर्ड, जय मसीह की। मैं ज्योति सिस्टर आप सब भाई बहनों का प्रभु यीशु मसीह के नाम से स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे उत्पत्ति का 39 अध्याय, यूसुफ और पोतीपर की पत्नी। आज हम देखेंगे यूसुफ और पोतीपर की पत्नी के बीच में क्या हुआ। जब यूसुफ मिस्र में पहुंचाया गया, तब पोतीपर नामक एक मिस्री ने, जो फिरौन का हाकिम और अंगरक्षकों का प्रधान था, उसको इश्माएलियों के हाथ से, जो उसे वहां ले गए थे, मोल लिया। अब जैसे कि यूसुफ के भाइयों ने उसको फलिश्तियों के हाथ बेच दिया था, तो वे लोग उधर मिस्र में लेके आते हैं उसको। और पोतीपर नामक एक मिस्री है, जो फिरौन का हाकिम है और अंगरक्षकों का प्रधान है, वो उसे इश्माएलियों के हाथ से मोल लेता है। यूसुफ अपने मिस्री स्वामी के घर में रहता था और यहोवा उसके संग था, इसलिए वह भाग्यवान पुरुष हो गया। अब जैसे कि यूसुफ के साथ यहोवा परमेश्वर खुद था, तो वो जो जिस घर में रहता था, जिस स्वामी के घर में रहता था, उसके ऊपर भी परमेश्वर ने इसकी वजह से आशीष की, इसलिए वह भाग्यवान पुरुष हो गया। और यूसुफ ने स्वामी ने देखा कि यहोवा उसके संग रहता है, और जो काम वह करता है उसको यहोवा उसके हाथ से सफल कर देता है। अब जो यूसुफ का स्वामी है, वो देखता है कि परमेश्वर यूसुफ के साथ है, और जो जो काम वो करता है उसमें परमेश्वर से सफलता देता है। तब उसके अनुग्रह की दृष्टि उस पर हुई, और वह उसकी सेवा टहल करने के लिए नियुक्त किया गया। अब जैसे कि वचन में भी लिखा है कि तुम परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुग्रह पाओगे। तो इस यहाँ पर ये जो यूसुफ है, उसके ऊपर फिरौन राजा जो है वो अनुग्रह करता है, सेवा टहल करने के लिए उसको नियुक्त करता है। फिर उसने उसको अपने घर का अधिकारी बना के अपना सब कुछ उसके हाथ में सौंप दिया। अब जैसे कि उसने देखा कि इसके अंदर वफादारी है, परमेश्वर उसके साथ है, तो उसे अपना अधिकारी बना दिया, सब कुछ यूसुफ के हाथ में सौंप दिया। जब से उसने उसको अपने घर का और अपनी सारी संपत्ति का अधिकारी बनाया, तब से यहोवा यूसुफ के कारण उस मिस्री के घर पर आशीष देने लगा। अब जैसे कि इसके स्वामी ने, यूसुफ के स्वामी ने उसके ऊपर अनुग्रह की दृष्टि की, उसे अधिकारी बनाया अपने घर का, अपनी सारी संपत्ति का, तो परमेश्वर जो है वो उस यूसुफ के स्वामी के ऊपर भी आशीष देता है। और क्या घर में, क्या मैदान में, उसका जो कुछ था सब पर यहोवा की आशीष होने लगी। अब यूसुफ के कारण परमेश्वर इस यूसुफ के स्वामी के ऊपर भी आशीष करता है, उसके हर एक काम धंधे में, हर एक बात में आशीष करता है। इसलिए उसने अपना सब कुछ यूसुफ के हाथ में यहाँ तक छोड़ दिया कि अपने खाने की रोटी को छोड़ वह अपनी सारी संपत्ति का हाल कुछ न जानता था। अब ये जो यूसुफ का स्वामी है, उसने सब कुछ यूसुफ के हाथ में सौंप दिया था, केवल खाने की रोटी के सिवा वो कुछ भी नहीं सूझता था उसको, बाकी सब कुछ उसके हाथ में कर दिया था। यूसुफ सुंदर और रूपवान था। इन बातों के पश्चात ऐसा हुआ कि उसके स्वामी की पत्नी ने यूसुफ की ओर आंख लगाई और कहा, मेरे साथ सो। अब जैसे कि यूसुफ सुंदर था, तो पोतीपर की पत्नी जो है उसके ऊपर मन लगाती है और कहती है कि मेरे साथ सो। पर उसने अस्वीकार करते हुए अपने स्वामी की पत्नी से कहा, सुन, जो कुछ इस घर में है मेरे हाथ में है, उसे मेरा स्वामी कुछ नहीं जानता, और उसने अपना सब कुछ मेरे हाथों में सौंप दिया है। अब ये अपने स्वामी की पत्नी से कहता है कि तुम्हारे पति ने, यानी कि मेरे स्वामी ने सब कुछ मेरे हाथ में कर दिया है, सब कुछ मेरे अंडर में आ गया है, लेकिन ये बात मत कहे। इस घर में मुझसे बड़ा कोई नहीं, और उसने मुझे छोड़, जो उसको पत्नी है, मुझसे कुछ नहीं रख छोड़ा, इसलिए भला मैं ऐसी बड़ी दुष्टता करके परमेश्वर का अपराधी क्यों बनूं। अब ये उससे कहता है, पोतीपर की पत्नी से, कि उसने, पोतीपर ने सब कुछ मेरे हाथ में कर दिया है,
تو میں کیوں پرمیشر کا اپرادھی بنوں؟ ایسی بڑی دشٹتا کر کے کیوں پرمیشر کا اپرادھی بنوں؟ اور ایسا ہوا کہ وہ پرتی دن یوسف سے باتیں کرتی رہی، پر اس نے اس کی نہ مانی کی، اس کے پاس لیٹے یا اس کے سنگ رہے۔ اب یہ جو یوسف ہے وہ کداپی نہیں مانتا تھا کہ وہ اس کے ساتھ لیٹے یا اس کے سنگ رہے۔ ایک دن کیا ہوا کہ یوسف اپنا کام کاج کرنے کے لیے گھر میں گیا، اور گھر کے سیوکوں میں سے کوئی بھی گھر کے اندر نہ تھا۔ اب یہ اپنا کام کاج نپٹا کے گھر میں جاتا ہے، لیکن سیوکوں میں سے وہاں پہ کوئی بھی نہ تھا۔ تب اس استری نے اس کا وستر پکڑ کر کہا، میرے ساتھ سو۔ وہ اپنا وستر اس کے ہاتھ میں چھوڑ کر بھاگا اور باہر نکل گیا۔ اب جیسے کہ کوئی بھی گھر میں نہیں تھا سیوک، تو وہ پوتیفر کی پتنی اس کے بولتی ہے کہ میرے ساتھ سو، لیکن جیسے کہ یوسف کے اندر شدھ من تھا، شدھ وویک تھا، سو وہاں سے وہ بھاگ جاتا ہے، اپنا وستر اس کے ہاتھ میں چھوڑ کر وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر کہ وہ اپنا وستر میرے ہاتھ میں چھوڑ کر باہر بھاگ گیا، اس استری نے اپنے گھر کے سیوکوں کو بلا کر کہا، دیکھو یہ ایک عبری منشیہ کو ہمارا ترسکار کرنے کے لیے ہمارے پاس لے آیا ہے۔ وہ تو میرے ساتھ سونے کے مطلب سے میرے پاس اندر آیا تھا، اور میں اونچے سور سے چلا اٹھی، اور میری بڑی چلاہٹ سن کر وہ اپنا وستر میرے پاس چھوڑ کر بھاگا اور باہر نکل گیا۔ اب وہ جو پوتیفر کی پتنی ہے وہ اس کو پھنسانے کی کرتی ہے، اور سیوکوں سے کہتی ہے کہ یہ مجھے اسے میرے ساتھ سونے کے وجہ سے آیا تھا، لیکن جیسے کہ گھر میں کوئی تھا نہیں، میں نے چلایا اور یہ اپنا بھاگا چھوڑ کر یہاں سے بھاگ نکلا ہے۔ اور وہ اس کا وستر اس کے سوامی کے گھر آنے تک اپنے پاس رکھے رہی۔ جب تک اس کا پتی گھر میں آئے تب تک اس کا وستر وہ اپنے پاس رکھے رہی۔ تب اس نے اس سے اس پرکار کی باتیں کہی، وہ عبری داس جس کو تو ہمارے پاس لایا ہے، وہ مجھ سے ہنسی کرنے کے لیے میرے پاس آیا تھا، اور جب میں اونچے سور سے چلا اٹھی تب وہ اپنا وستر میرے پاس چھوڑ کر بھاگ گیا۔ اب یہ اپنے پتی کو بھڑکاتی ہے کہ جسے تو یہاں پہ لایا ہے وہ ہنسی کرنے کے لیے میرے پاس آیا تھا، پر میں نے اونچے سور سے چلایا اور وہ اپنا وستر یہاں پہ چھوڑ کے بھاگ گیا ہے۔ اپنی پتنی کی یہ باتیں سن کر کہ تیرے داس نے مجھ سے ایسا ایسا کام کیا، یوسف کے سوامی کا کوپ بھڑک اٹھا۔ اب وہ اپنی پتنی کی باتوں میں آ گیا پوتیفر، اور وہ اس کا کرودھ اس کے اوپر بھڑک اٹھتا ہے، اور یوسف کے سوامی نے اس کو پکڑوا کر بندی گرہ میں جہاں راجا کے قیدی بند تھے ڈلوا دیا۔ وہ اس بندی گرہ میں رہا۔ اب جیسے کہ پوتیفر کا غصہ اس کے اوپر بھڑک اٹھا تو اسے بندی گرہ میں ڈالتا ہے، پر یہوہ یوسف کے سنگ رہا اور اس پر کرونا کی، اور بندی گرہ کے داروغہ کے انوگرہ کی درشٹی اس پر ہوئی۔ اب جب بندی گرہ میں تھا یوسف، تب بھی پرمیشر کے انوگرہ کی درشٹی اس کے اوپر ہوتی ہے، وہ داروغہ جو ہے اس کے اوپر انوگرہ کرتا ہے۔ اس لیے بندی گرہ کے داروغہ نے ان سب بندیوں کو جو کاراگار میں تھے یوسف کے ہاتھ میں سونپ دیا، اور جو جو کام وہ وہاں کرتے تھے وہ اسی کی آگیا سے ہوتا تھا۔ اب پرمیشر کی انوگرہ کی درشٹی یوسف کے اوپر تھی، سو جو جو بات وہ کرتا تھا اس کی آگیا سے سب ہوتا تھا بندی گرہ میں۔ یوسف کے وش میں جو کچھ تھا اس میں سے بندی گرہ کے داروغہ کی کوئی بھی وستو دیکھنی نہ پڑتی تھی، کیونکہ یہوہ یوسف کے ساتھ تھا۔ اب بندی گرہ کا داروغہ تھا، اسے کچھ بھی دیکھنا نہ پڑتا تھا، اس نے سب کچھ یوسف کے ہاتھ میں کر دیا، اور جو کچھ وہ کرتا تھا یہوہ اس کو اس میں سفلتا دیتا تھا۔ اب پرمیشر اس کو ہر بات میں سفلتا دیتا تھا۔ آج ہم نے دیکھا کہ کیسے پوتیفر کی پتنی نے یوسف کو پکڑوانا چاہا۔ پوتیفر کی پتنی نے، جیسے کہ یوسف سندر تھا تو اس کا من اس کے اوپر آ گیا تھا، لیکن جب وہ اس کی بات نہیں مان رہا تھا، اپنا وستر چھوڑ کر وہاں سے بھاگا، تو پوتیفر کی پتنی نے اس کو پھنسایا، اپنے
پتی کو اس کے پرتی بھڑکایا اور اس کے بعد وہ بندی گرہ میں ڈالا گیا، لیکن پرمیشور اس کے سنگ سنگ تھا۔ تب تو 10 آگیاں بھی نہیں آئی تھی، نرگمن میں 10 آگیاں آئی، لیکن یہ جو یوسف ہے اس کے اندر شدھ من اور شدھ وویک تھا، اس لیے ویبھچار سے بچے رہیں۔ آمین۔ پربھو آپ کو اور مجھ کو ان وچنوں کے دوارا آشیش کرے۔ جے مسیح کی۔